بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مائی چینل فائیو اسٹار فیشن ٹرینڈس. آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے, مزے میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے زمان میں رکھے, آمین. آج میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈفرینٹ نیک کے ڈیزائننگ آئیڈیاز شیئر کر رہی ہوں. بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس ہیں ڈفرینٹ میں. آپ ان میں سے کوئی بھی ڈیزائن اپنے لیے شرٹ کے لیے چوز کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ان میں سے کوئی بھی ڈیزائن اچھا لگتا ہے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کے رکھ لیں اور ویسے ہی ڈیزائن کر لیں. ان میں سے آپ کو ڈفرینٹ کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. کچھ میں لوپس یوز کیے گئے ہیں, کچھ میں پائپنگ یوز کی گئی ہے, کچھ میں بٹنس یوز کیے گئے ہیں اور کچھ میں لیسز یوز کی گئی ہیں. آپ اس ویڈیو سے ڈفرینٹ آئیڈیاز لے سکتے ہیں اور اپنی شرٹ کی ڈیزائننگ کو اور بھی زیادہ خوبصورت بنا سکتے ہیں. اگر آپ ان میں سے کوئی بھی اچھا سا نیک کا ڈیزائن چوز کر لیں تو آپ کو کوئی بھی ایمبیلشمنٹ یا ایسیسریز پہننے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کی شرٹ کی لک جو ہے وہ چینج ہو جائے گی اور بہت ہی زیادہ خوبصورت لک دے گی. اس لیے ان میں سے کوئی ڈیزائن ضرور پسند کریں. اور اگر آپ نے مزید اور بھی نیک کے ڈیزائننگ آئیڈیاز دیکھنے ہیں تو آپ میرے چینل پر وزٹ کر سکتے ہیں. میں ہمیشہ بہت ہی یونیک اور ڈفرینٹ ڈیزائنس لے کر آتی ہوں آپ لوگوں کے لیے, تاکہ آپ لوگوں کے لیے ایزی ہو اور آپ ان میں سے کوئی بھی ڈیزائن اپنے لیے ضرور چوز کریں. ان میں سے آپ جون سے آپ کو زیادہ ڈیزائن پسند آتا ہے آپ ویسے ہی اس کا اسکرین شاٹ لے کے رکھ لیں اور ویسے ہی ٹیلر کو دکھا دیں. اور اگر خود اسٹچ کرتے ہیں تو خود اس کو اچھے طریقے سے دیکھ لیں. اسکرین شاٹ سے آپ کو ایزیلی اس کی ڈیزائننگ کا آئیڈیا ہو جائے گا کہ اس کو کس طرح سے ڈیزائن کیا گیا ہے. ڈفرینٹ آپ پیٹرنز یوز کر سکتے ہیں, اپلک بھی ورک بھی آپ دیکھ سکتے ہیں نیک کی ڈیزائننگ پہ کر سکتے ہیں. اسی طرح اور بہت سارے آئیڈیاز آپ کو اس ویڈیو میں ملیں گے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے لائک ضرور کیجیے گا, کمنٹ ضرور کیجیے گا. اس کے علاوہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور لائک کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا. اس کے علاوہ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے اپنے فرینڈس اینڈ فیملی میں ضرور شیئر کیجیے گا. مجھے کمنٹ کرنا مت بھولیے گا, کمنٹ ضرور کر کے بتائیں کہ آپ کو یہ تمام ڈیزائنس کیسے لگے اور آپ مزید کون سی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں, کیونکہ میں آپ کے لیے وہی ڈیزائنس لے کر آؤں گی جو آپ کو زیادہ دیکھنا پسند ہے, جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں, جو ان سی کلیکشن آپ دیکھنا چاہتے ہیں. بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس ہیں نیک کے اور ان میں سے آپ اپنے لیے ضرور کوئی نہ کوئی ضرور چوز کیجیے گا. اور ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا تاکہ آپ سے کوئی بھی ڈیزائن مس نہ ہو سکے, کیونکہ تمام ڈیزائنس بہت سے زیادہ خوبصورت ہیں. آپ کو ان میں سے اپنے لیے کوئی بھی ڈیزائن ضرور پسند آئے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.